السلام علیکم، ویلکم ٹو جامعہ ربیع الاسلامی پاکستان۔ ہماری عمر فاروق بھائی ہیں، ماشاءاللہ سے سرگودا سے آئے ہیں اور فارم وزٹ کر رہے ہیں، ساتھ میں ایک فیمیل لے کے آئی ہیں بچی اگریمنٹ رینیول کے لیے۔ اگریمنٹ ہم نے اس کا رینیو کر دیا ہے اور اس کو ہم ابھی ایکسٹینڈ کر رہے ہیں مزید 4 مہینے کے لیے۔ یہ ماشاءاللہ سے ایک فیمیل لے کے آئے ہیں، اور تو آپ بھی آ جائیے۔ جب میرے بٹ فارم پاکستان سے اگر اگریمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے واٹس ایپ نمبر 03002949494 پہ اپنا نام اور شیئر کرنا واٹس ایپ کریں، یا جب میرے بٹ فارم پاکستان کمپنی کا وزٹ کریں تو آپ کو ساری معلومات بھیج دی جائے گی۔ تھینک یو، وسلام۔